यार बहुत अच्छी दाल बनी है भाई, वेरी गुड, बहुत अच्छी दाल। अब हम जा रहे हैं सुबह अपना एक दफा पैक बाद में पैक कर दीजिए, बहुत अच्छी दाल। ਪਰਸੋਂ ਇੱਕ ਹੋਟਲ ਤੇ ਗਏ ਸਾਂ, ਬੜਾ ਹੀ ਨਿਕੰਮਾ ਸੀ। ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਡਾਇਟ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਸਿਰਫ ਸ਼ੋਰਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੋਟਿੰਗ ਹਾਂ। ਵਕਾਸ ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਦਾਂ ਨਾ, ਵਕਾਸ ਗੱਡੀ ਪਸੰਦ ਗੱਡੀ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਬੁਲਾ ਲਾ ਦਾਲ ਨਾ। ਚਾਵਲ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਬਣੇ ਬੇਟਾ, ਗੁਲਾਬ ਬੱਚਾ ਖਰਾਬ। ਵਾਕਈ ਦਾਲ ਚਾਵਲ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ। ਵਿਕਾਸ ਚਾਵਲ ਲੈ ਲੈ, ਚਾਵਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੈ। ਦਾਲ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀ ਹੈ, ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਜੀ। ਵਰਨਾ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਕੱਲ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਤਾ, ਜੀ ਮੋਂਟਰੀਅਲ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਪੜ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇੰਪੈਕਟ ਪੜ ਜਾਣਾ। ਹਾਂ ਜੀ ਆਪਣਾ ਬਹਾਦਰ ਸਿੰਘ ਸ਼ੇਖਰ ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਦਾ
کل بتایا نا جی اسلام آباد سے تو زیادہ ہے پورا الیکٹ ہو گیا اس وقت دال بڑی زبردست ہے اور چاول بہت زبردست ہے یہ پلاؤ ضرور کھائیے گا لیاقت صاحب کدھر ہے میں تھوڑا سا سوٹ آپ لگا سکتا ہوں کہ نہیں یہاں پہ منع ہے نہیں رہنے دو چلو گاڑی میں لگا نہیں نہیں میں گڑی لا لا نہیں نہیں دبنگ سٹائل نہ دیکھے اسی تے پھر کام تے نہ کرو اپنا اپ ریسٹورنٹ رکھ دے لال ہوئے ہاں ہاں کل میں دیکھا کوئی مسئلہ نہیں پیے ہیں اچھا کوئی کل یہ بھی نہیں کسا پہلی دفعہ جدو شجاعت صاحب ہوں بہت پہلے کی گل 92 میں پہلی دفعہ جب پہنچی ہے منڈرین جی گئے اور سر کوئی چیز کوئی چیز سر اتنا زبردست چاول اور دال میں لے لی بس کر نہیں جی نہیں بالکل نہیں اتنی دال چھوڑ دے کچھ بہت پا دے اتنے تھی کھا نہیں رہے چاول لو سن باقی لو ایک چمچ مجھے دے گاڑی بس آئے گا صبح آئے گا بس ہم جاؤں گے یار کام کی کال آ گئی آپ کو پہلے پہلے آپ کو بہتر وکاس صاحب نے بہت بہت آپ یقین جانو میں زندگی میں پہلی دفعہ تھک گیا 6 گھنٹے 5 گھنٹے کوئی رستے میں نہ کوئی بلڈنگ تھی نہ کوئی میں تو اتنا حیران ہوا کہ 500 کلومیٹر میں کوئی بندے کا پتر ہی نہیں لگتا ہے ادھر بہن جو شیخو پورا ٹکو گئے بہن جو ترے گدا گاڑیاں کھڑیاں آپ نہیں کھا رہے سر شیخ صاحب ہم آرام سے نہیں نہیں کھائیں کھائیں بری بات ہے مجھے لے لیا بس چوہی صاحب جو ہے نا اپنے ٹائم پہ کھاتے ہیں ہاں حساب سے میری پہلی ملاقات کب ہوئی اس سے 3 سال پہلے میں جدہ میں پاکستان نہیں وہاں پہ مدینہ میں پاکستان ہاؤس میں اسٹے کیا میں لیفٹ سے اتر رہا ہوں تو آپ ہی نظر آئے
میں نے آپ سے سوال پوچھا یہ دو بچے ساتھ باہر کھڑے ہوئے تھے, میں کہ جی بچے آپ کے, آپ یہ بھی ہمارے بچے ہیں. چلو دیر میں یار خوش ہوں اسی جا رہے ہیں کہ گئے بھائی یاد ہے اینڈنگ اچھی ہونی چاہیے. کک کو بلائیں اس کی دال کا تعریف کریں کدھر ہے کک کو بلائیں تصویر بنا لیں بس بس ہاں کھا لی رشتے دار وغیرہ کو لے ہو گئے تم وہاں ہم جا رہے ہیں کیوں ان کو رستہ پتا کہاں ہاں ٹھیک ہے